تم تمام بلا سے یہ تو چھپو ہیں
ہم ایک بار زمانہ ہے کون شادی میں گریز میں تو یہ پر یا گا شام گئی نا ہم پہنچے جس جانو تو ہم نے تو انہوں نے بیٹیاں لیتا بوڑھ کے چادر آ کے کر کے کہ اس کے دن کوئی گھر پہ چل گیا تو کیا چلا رہا لڑا ہے میں دوڑتا تو میں نے چینی نہیں تھی انہوں نے اپنا اس کو کہنا ہے جوش نہ کے ہو اپنے مالکیت نہ کے ہو میں بھی کٹی ہوں کی چادر بھی چیری چادر بھی چیری تھے چیرن سے بعد کٹی میں ساری جس میں کٹی نے کھلکائے بچاری سینے تھی انہوں نے کہو بچی تو تو بچی تو تو میں نس گئی نس گئی ہوں دے انہوں کو آئے اس کار کو مالک اس کو نام تو راج بنی راجو آیا تو راجو تے وہ بال کٹے تو اس کا باپ کو نام تو سائیں سائیں ڈر گیا کہ یہ راجودی ہے جڑو یہ بڑو بدنام ہے یو پربو کہ راجو نہ بولیے تیرا باپ ست کے نہ بولیے اٹھا کر لیا تو جس میں دمہ کٹیا تو باپ اس کو کہے این یاد آتا ہے تاہدہ ہے اس میں لیکن چپل پھر بچے پھر کوئی کہیں تھا لاند بچے میرا تو اس کو کالے کو پھر تنازہ لگو میں کہا راجو تینا کلشا کی گاتی آدمی اگر میں نے ماری ہے نا تاکو واسطہ یہ ہوتی نہیں ہے اسے واسطہ تو تار کتاب تو پنجون ڈڑڑا ہوتا اچھا دیگا کہ انہوں اپنی ذمہ داری جیسی تقریر کی ہے وہ عالم مالا ناکس ہمیں کرنے یہ فرمان رو کی خان تک دے سکتی ہے جانے جانے بودھ دے سکتا بیٹھ کے بیٹھ کے کھڑا ہو سکتا بابا جی ایک ہی مائک معزز علماء بابا جی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم الأمين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وكافة الأولياء
قطب الأقطاب غوث الأغواس سيدنا ومولانا الشيخ السيد عبد القادر الجيلاني محيي الدين مولى حجة الله في الأرضين معجزة من معجزات خاتم النبيين سيدنا ومولانا الإمام أحمد رضا إمام المجددين وابنه الكريم الأكرم سيدي ومرشدي قطب العالم المولى المفتي الأعظم زبدة المتبرعين وعلينا معهم إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم حضرات حضرت بابا جی سے میری ملاقات جموں کے رانجن کے ممبر شریف پر ہوئی پہلی بار نام تو بہت سنتا تھا لیکن ملاقات پہلی بار وہاں ہوئی ممبر شریف بابا جی تقریر سے بہت خوش ہوئے اور حضرت نے فرمایا کہ میں پورے جموں کشمیر کی طرف سے آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ جموں کشمیر میں آپ کی تقریریں ہونی چاہیے اور خاص طور پر ہمارے یہاں عرس کی اس کے بعد مولانا فاروق صاحب ہمارے عزیز انہوں نے برابر رابطہ رکھا اور میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا میں آپ کے سامنے کچھ حقائق قرآن و حدیث سے رکھوں گا محترم حضرات حکم کی تعمیل کی خاطر چند اشعار بلکہ میں تضمین کے چند بند آپ کے سامنے رکھوں بابا جی کی خاص توجہ چاہیے اور آپ سب حضرات محبت کے ساتھ سنیں بابا سے بلند درود پاک کا نذرانہ پیش کریں اللہم صلی علی سیدنا و شفینا و حبیبنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ اپنے انداز میں آپ پڑھیے بابا سے بلند صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ زمانے میں آئے بہت آنے والے بابا جی نے اپنے
اپنے بزرگانہ انداز میں آپ کو جو کچھ انہوں نے فرمایا سنایا، مگر میرا بھائی انداز الگ ہے، آپ لوگ سبحان اللہ بھی کہیے، بلند آواز سے بولیے سبحان اللہ۔ زمانے میں آئے بہت آنے والے، نہ آیا کوئی تجھ سا، اے آنے والے نہ آیا کوئی تجھ سا، اے آنے والے سراج منیرا، لقب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے والے ہم اہل سنن کا، عقیدہ ہے باللہ ہم سے چھپ جانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، کلاموں سے الجھے کہیں اولیاء کے، پیاموں سے الجھے جلوسوں سے الجھے، سلاموں سے الجھے تیرا کھائے تیرے، غلاموں سے آنے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے۔ میں اس کو جائز نہیں سمجھتا، اس لیے اب یہاں کے کیا حالات ہیں وہ آپ جانو۔ یہ ان کی نمازیں یہ گھٹے بنانا، یہ ان کی نمازیں یہ گھٹے بنانا، یہ تسبیح گھمانا، یہ کلمہ پڑھانا، یہ معصومیت کے لبادے میں آنا، فرشتہ صفت بن کے تشریف لانا، صغیر ان کا دھوکہ ہے، دھوکہ نہ کھانا، رضا کا یہ پیغام سب کو سنانا، رضا نفس دشمن ہے، کم میں نہ دیکھے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمک۔ افسوس اس بات کا ہے کہ بابا صاحب سے میری ملاقات بہت بعد میں ہوئی، کاش 10-20 سال پہلے میری ملاقات بابا صاحب سے ہو جاتی اور ہم لوگوں کی کوئی خصوصی نشست ہو جاتی تو میں سمجھتا ہوں کہ جموں کشمیر کے اندر سنیت کا باغ لہلا جاتا، بہت بڑا کام ہو جاتا ہے۔ کیوں کہ بابا صاحب جس مشن کو چلا رہے ہیں یہ اولیاء اللہ کا مشن ہے۔ بولو کس کا مشن ہے؟
ہر آدمی بولے جس کو اختلاف ہو نہ بولے. آپ لوگ کس کا مشن ہے یہ؟ چند باتیں میں سنتا رہا, چند باتیں تو بابا جی نے وہ بولی ہے کہ اگر میں ان کی تشریح کروں تو چند باتیں ایسی بولی ہیں مجھے بہت اچھی لگی. ہاں ان کی اگر میں قرآن و حدیث سے دلائل قائم کروں اس بات کی حمایت میں تو شام ہو جائے اور وہ بات پوری نہ ہو پائے. کس مشن کو چلا رہے ہیں یہاں لار شریف میں؟ بولو کس کا مشن؟ بات کو تھوڑا سا بابا جی کی آگے بڑھے. علاقے میں تقریر کرنے کے لیے گئے تھے, ملاقات کی تھی. حضرات کچھ احباب کمرے پہ انہوں نے کچھ مجھ سے سوال کیا اور سوال کیا میں نے جواب دیا. جتنے کمرے میں پچاسوں لوگ جواب موڈ میں آئیں گے تو کیا کہا آپ نے؟ گرو کی بات ہوتی ہے. میں اس چیز کی تھوڑی سی وضاحت کر دوں تاکہ میں دل جمی اور خوش دلی کے ساتھ پیار محبت کے ساتھ اپنے آقا کا ذکر کر سکوں. دیکھیے یہ علمی بحث ہے, ایک مسئلہ علمیہ ہے جو ہم لوگوں پر لازم ہے بات کو ظاہر کریں. بابا صاحب کی میں نے یہ صفت سنی ہے, علماء کرام نے پس غیبت بتایا مجھے کہ بابا صاحب کی خوبی یہ ہے کہ علماء کرام سے پوچھ لیتے ہیں. وہ چیز میں نے یہاں بھی دیکھی, اگر کوئی چیز ڈاؤٹ ہوئی پوچھ لیا آپ کیا فرماتے ہیں علماء کرام اس بارے میں. یہ بڑی خوبی کی بات ہے کہ فرمایا افضل الجہاد کلمۃ الحق عند سلطان جائر. سب سے افضل والا جہاد یہ ہے کہ بعض ظالم بادشاہ کے سامنے بھی کلمہ حق کو بلا جھجک بیان کر دیا جائے. ہمارے اصلاف نے ایسا ہی کیا بھی ہے. کوٹ نے فرمایا اللہ یعلم حیث یجعل رسالتا, اللہ خوب جانتا ہے کہ رسالت کہاں رکھے. اس نے رسالت کے لیے اور نبوت کے لیے بندوں میں سے دلوں کو منتخب فرما لیا اور رسالت وہاں رکھ دی, نبوت وہاں رکھ دی. کم و بیش انبیاء کرام دنیا میں تشریف لائے جن کے بارے میں اللہ پاک نے فرمایا, رب کریم فرماتا ہے رسولی سب مومن ایمان لائے اللہ پر اس کے فرشتوں پر اس کی کتابوں پر اور اس کے سارے نبیوں اور رسولوں پر. سبحان اللہ, ہم پر لازم ہے کہ ہم ہر نبی کی نبوت پر ایمان رکھیں اور ہمارا سب کا ایمان ہے بلا شبہ. سبحان اللہ, وہ ایمان ہے. حضرات سب سے آخر میں اللہ پاک نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا, حضور کو بھیجا. نبیوں میں 313 رسول اللہ نے رکھے, نبیوں میں سے 313 رسول اللہ نے رکھے. وہ 313 رسول کون ہیں؟ جن کے ساتھ کوئی شریعت ہو, شریعت جدیدہ ہو. وہ نبی جس کے ساتھ شریعت ہو, صاحب شریعت جدیدہ ہو یا صاحب شریعت قدیمہ ہو, مگر وہ شریعت لے کے آئے ساتھ میں. ہر نبی شریعت نافذ نہیں فرماتا اور رسولوں کی شریعت پہ عمل کراتا ہے, لیکن رسول صاحب شریعت ہوتا ہے. وہ پہلے والی شریعتوں کے کچھ احکام نافذ کرتا ہے اور اللہ کے حکم کے مطابق کچھ احکام منسوخ کرتا ہے. مثلا حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ سب سے آخری پیغمبر بنی اسرائیل کے ہمارے نبی سے پہلے تشریف لائے. وہ حضرت موسیٰ کلیم اللہ اپنی چادر عظمت وہاں رکھی ہے. توجہ ہے, یہ کس نے فرمایا؟ حدیث قدسی ہے, حدیث وہ ہے کہ فرمائے سرکار اور اسے روایت فرمائے سرکار اور روایت کرے صحابہ کرام. وہ کیا ہے؟ وہ کیا ہے؟ حدیث ہے, فرمائے سرکار اسے روایت کرے صحابہ کرام. قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, یہ حدیث ہے اور حدیث قدسی وہ ہے کہ فرمائے پروردگار
قرآن کے علاوہ جو اس کا فرمان اپنے حبیب سے ہوا, فرمائے پروردگار سے حدیث قدسی, یہ حدیث قدسی ہے. سبحان اللہ, اللہ پاک نے فرمایا میرے سارے ولی میری چادر عظمت کے درمیان ہیں, چادر عظمت کے نیچے ہیں. ہر ولی عظیم ہوا, بولو ہوا, ہر ولی اچھا ہوا, ہر ولی عظمت والا ہوا, ہر ولی عزت والا ہوا, ہر ولی شان و شوکت والا ہوا, ہر ولی طاقت والا ہوا, بولو ہوا کہ نہیں ہوا. تو ولی دو قسم کے نہیں ہو سکتے, ولی ایک ہی قسم کے ہیں. اے لوگوں, اے سنی بھائیوں, اے اعتقادی مسلمانوں, آپ سے 100 سال پہلے آپ پورے کشمیر میں دیکھو تو کوئی آپ کو غیر اعتقادی نہیں ملے گا. جب سے یہ عرصہ مبارک ہو رہا ہے اس وقت سے آپ دیکھو 119 سال پہلے کوئی غیر اعتقادی تھا ہی نہیں اس جموں کشمیر صوبے میں. کوئی غیر اعتقادی, کوئی کمی نہ رہتی. سرکار نے فرمایا اے میرے امتیوں سن لو, نبوت کا محل اللہ نے تعمیر فرمایا, اس نبوت میں ایک جو اینٹ کی جگہ تھی وہ آخری اینٹ میں ہوں. خوبصورت بھی ہو گیا ہر طرح سے. سرکار نے فرمایا سلاسون دجالون, اب میرے بعد 30 دجال ہوں گے جو سب نبوت کا دعویٰ کریں گے. کلہم یزعم انہ نبی ولا نبی بعدی. سرکار نے فرمایا وہ 30 دجال نبوت کا دعویٰ کریں گے مگر میرے بعد کوئی نرتک دارالعلوم بنے گا. بناؤ یہ فضیلت بیان کرتے ہیں دارالعلوم کی کہ ہمارے دارالعلوم کا اشارہ حضور نے کیا, بلکہ سراحت کر دی دائرہ کھینچ کھینچ کے. میں کہتا ہوں سوال یہ ہے کہ جب قاسم نانوتوی کے دل میں ارادہ ہوا دارالعلوم کا, مصطفیٰ کو خبر کیسے ہو گئی؟ توجہ کرو, حضور کو خبر کیسے ہو گئی ارادہ ہوا قاسم نانوتوی کو؟ ارے بولو سراغ نہیں. بابا صاحب نے فرمایا انوار دیکھو, میں مصطفیٰ جب تشریف لائے تو کیسے انوار تھے اللہ اکبر. حضرت آمینہ فرماتی ہے خرج منی نور, مجھ سے نور ظاہر ہوا, نور ظاہر ہوا, ایسا نور ظاہر ہوا کہ مشرق بھی چمک گیا, مغرب بھی چمک گیا, جنوب و شمال چمک اٹھے. وہ فرماتی ہیں اللہ اکبر, حضرت آمینہ کو ایسا نور نظر آیا, اس نور کی روشنی میں ملک شام کے محل دیکھ لیے. وہ کس کا نور تھا؟ وہ حضور کا نور تھا. Thank you.